السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ملک نعمان امتیاز اوان اور آپ دیکھ رہے ہیں نومی اوان چینل۔ آج کی یہ ویڈیو جس مقصد کے لیے بنائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ آپ تک آج کے کمبو کارڈز کے انفارمیشن دی جائے۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ تین کمبو کارڈ آپ سلیکٹ کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں آپ کو ہیمسٹر کمبیٹ میں 5 ملین کوائنس ملتے ہیں۔ تو ناظرین چلیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج کے یہ تین کمبو کارڈ کون کون سے ہوں گے۔ جی ناظرین، سب سے پہلا کمبو کارڈ نمبر 1 اس وقت آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، یہ کارڈ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ ناظرین فرسٹ کارڈ کی سلیکشن کے بعد آپ نے کارڈ نمبر 2 سلیکٹ کرنا ہے ناظرین، جو اس وقت آپ کو اسکرین پہ دکھائی دیا جا رہا ہے۔ دو کارڈ سلیکٹ ہونے کے بعد نیکسٹ جو کارڈ ہے تیسرا، وہ تھرڈ کارڈ آپ کی اسکرین پہ ابھی اپیئر ہو رہا ہے، آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے، جس کے نتیجے میں آپ کو ملنے والے ہیں 5 ملین کوائنس۔ جی ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ نے تینوں کارڈ سلیکٹ کر لیے ہوں گے۔ اگر کوئی کارڈ لاک ہے تو اس کے نیچے جو ان لاک کی آپشن دی ہوئی ہے اس کو چیک کریں اور اس کو ان لاک کر کے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ نومی اوان چینل۔